This was the point when I don't know who just hit me from the back and my camera just fell down, that someone just cut my bag and take my money and important things from my bag. I really didn't imagine that this will happen with me in Egypt. अस्सलाम वालेकुम, कैफ़ा हालुका, वेलकम बैक टू माई चैनल विद अनदर व्लॉग। तो जनाब, सबसे पहले उन लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जो सपोर्ट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया 200 सब्सक्राइबर्स के लिए। आज के हमारे व्लॉग का सीन कुछ यूँ है कि हम जा रहे हैं अल अज़हर मॉस्क और मॉस्क अल हुसैन को एक्सप्लोर करने। इसके लिए हम सुबह 9 बजे घर से निकल चुके थे क्योंकि जुमे की नमाज अदा करनी थी अल अज़हर मॉस्क में। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन अला हबीबिका। तो हमारा डायरेक्ट सफ़र है पहले अल अज़हर मॉस्क की तरफ। अल अज़हर मॉस्क बहुत ही पुरानी मस्जिद है, बहुत ही खूबसूरत भी है। आज जुमे का दिन था और मस्जिद में बहुत ज़्यादा रश था, जिसकी वजह से मैं अंदर नहीं जा सकी, लेकिन इसकी पहली वीडियो भी मौजूद है मेरे चैनल पे। अगर आप वो देखना चाहें तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ से देख सकते हैं। ये अल अज़हर मस्जिद अल अज़हर यूनिवर्सिटी के साथ ही है। अल अज़हर यूनिवर्सिटी में बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स आते हैं इस्लामिक स्टडी के लिए, स्पेशली फ्रॉम इंडिया और पाकिस्तान से भी शायद होंगे। यहाँ मिस्र में एक जो सबसे अच्छी बात इनकी है वो ये है कि जनाजा वगैरह होता है वो जमात के साथ करवाते हैं, चाहे वो फजर के साथ हो, ज़ोहर के साथ, असर के साथ। नमाज जनाजा बाजमात की जाती है और मस्जिद में की जाती है। साथ साथ औरतें जो आई होती हैं नमाज अदा करने के लिए वो भी नमाज जनाजा अदा करती हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। सहर का वक्त था, मासूम गलियां मुस्कुराती थी, हवाएं खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी, अभी जिब्रील भी उतरे। और माशाल्लाह से माशाल्लाह सब लोग यहाँ पे जुम्मे वाले दिन इतना तैयार होके आते हैं जैसे इनका ईद का दिन हो। अपने बच्चों को भी स्पेशली तैयार करके लेकर आते हैं जुम्मे की नमाज अदा करने के लिए। न थे काबे के मिंबर से कि इतने में सदाई ये अब्दुल। अल अज़हर मॉस्क के साथ ही छोटा मोटा सा बाजार है जहाँ पे इस्लामिक चीज़ें, कुरान पाक, जाए नमाज और काफ़ी ज़्यादा चीज़ें रखी हुई हैं जिन्हें एक्सप्लोर किया। अल्लाह के घर से मुबारक हो शहे हर दो जहाँ तशरीफ ले आए, मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफ़ा। और अब हम जा रहे हैं मस्जिद अल हुसैन की तरफ, जो कि अल अज़हर मॉस्क के बिल्कुल सामने ही है। ले आए मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन अला हबीब। यहाँ पे पुलिस वाला हमसे फजूल में पैसे मांग रहा था, जबकि मस्जिद के अंदर एंटर होने के कोई चार्जेस नहीं है। गलती हमारी ये थी कि हम लोग गलत वे से आ रहे थे, रॉन्ग साइड से आ रहे थे। जो मेन दरवाजा था मस्जिद का वो दूसरी तरफ था, हमें पता नहीं था, इसलिए हम लोग ये इस दरवाजे से एंटर हुए। लेकिन जो मेरे साथ में हुआ है ना, वो मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं सोचा था। मस्जिद अल हुसैन बेसिकली बहुत पुरानी मस्जिद है। अल अज़हर मॉस्क की तरह ये भी काफ़ी ज़्यादा पुरानी है और बेसिकली बताया जाता है कि इस मस्जिद में इमाम सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का सर मुबारक जो है वो यहाँ पर मदफून है।
لیکن بہت اختلافی جگہ ہے یہ. اس کے بارے میں کوئی ختمی رائے نہیں ہے کیونکہ یہ مسجد کہتے ہیں کہ 9 سال پرانی ہے اور جو کربلا کے امام حسین رضی اللہ عنہ ہیں ان کی شہادت کو کہتے ہیں کہ 1300 سال سے بھی زیادہ ہو چکے ہیں. تو یہ جو مسجد ہے یہ بعد میں تعمیر کی گئی ان کی شہادت کے بعد. اور امام حسین رضی اللہ عنہ کا جو سر مبارک ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جہاں پر ان کی قبر ہے وہیں پر ان کا سر مبارک بھی ہے، لیکن کچھ کہتے ہیں کہ اسکلان فلسطین میں ہے، دوسرا کوئی کہتے ہیں کہ شام میں ہے، اور کچھ لوگوں کی رائے ہے کہ مدینہ میں ہے. واللہ عالم کہ سچ کیا ہے، حقیقت کیا ہے، کس جگہ پر ان کا سر مبارک مدفون ہے یہ نہیں پتا. اس مسجد میں روزہ مبارک ہے اور یہاں پہ سب کا ماننا یہی ہے، کافی زیادہ لوگ آتے بھی ہیں، شیعہ حضرات سید لوگ وہ بھی آتے ہیں اس جگہ پر، اور زیادہ تر کا ماننا تو یہی ہے کہ یہاں مصر میں اس جگہ پر اس مقام میں ہی ہے مسجد الحسین میں. تو چلیے آپ کو بھی کرواتے ہیں زیارت. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے. زمین و آسماں میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. دلیل زندگی وہ ہے، کمال بندگی وہ ہے، کوئی بھی دور ہو اس میں معراج آدمی وہ ہے. ابھی اس مقام پہ جو میرے ساتھ ہوا وہ میں آپ کو بتاتی ہوں ضرور، لیکن اس سے پہلے آپ زیارت کر لیں. میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام. السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین. کر لیا نوش جس نے شہادت کا جام، اس حسین ابن گیدر پہ لاکھوں سلام. میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام. السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین. جس کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا، جس کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا، جس کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا، جس کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا، زہر مائی کو جس کے پلایا گیا، جس کے بچوں کو پیاسا ستایا گیا، اس حسین ابن گیدر پہ لاکھوں سلام. میرے حسین. ہاں جی، تو بیسیکلی میرے ساتھ ہوا کچھ یوں تھا، میں نے کوشش کی کہ میں روزے کے قریب جا کے اور اندر سے دیکھ سکوں اور آپ کو بھی دکھا سکوں کہ اندر کے کیا مناظر ہیں. اس لیے میں آہستہ آہستہ یہ جو ہجوم تھا خواتین کا ان کے اندر گھستی گئی، آگے ہوتی چلی گئی، اور اسی دوران میرے ساتھ حادثہ جو ہے وہ ہوا. ایک تو اتنی زیادہ دھکم پیل تھی، اور اس دھکم پیل میں مجھے نہیں پتا چلا کب کس وقت میرا جو بیگ ہے اسے بلیڈ کے ساتھ کاٹا گیا، اور اس کے اندر سے جو چیزیں تھیں، اسپیشلی جو میرا چھوٹا پاؤچ تھا پیسوں والا وہ، اور ایک میرا پاؤچ تھا اسمال رنگ لائٹ تھی، اور ساتھ میں میرا مائک تھا، ولاگنگ کا مائک تھا. تو یہ دونوں چیزیں میری اندر سے غائب ہو چکی. اینڈ آئی واز جسٹ ان دا اسٹیج آف میکنگ مائی سیلف اسٹیبل. مجھے ذرا بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ مصر میں میرے ساتھ ایسا ہوگا. میری زندگی میں یہ پہلا واقعہ تھا میرے ساتھ جو کہ اس طرح سے ہوا، بیگ کو کاٹ کر
اور مزے کی بات یہ ہے کہ مجھے اندر جب مجھے دھکا لگا ہے، میں گری ہوں، میرا موبائل گرا ہے نیچے، مجھے تب نہیں پتا چلا کہ میرا بیگ جو ہے اسے کٹ لگ. اور جب ہم لوگ مسجد سے باہر آ چکے تھے، مطلب صحن سے بھی باہر آ گئے، پھر سے میرے بھائی کی نظر پڑی بیگ پہ اور اس نے کہا یہ کیا ہے. جب میں نے چیک کیا اندر تو لٹ گیا، برباد ہو گیا. میرے پاؤچ میں تقریباً کوئی 300 اباو پاؤنڈز تھے، وہ بھی گئے. ساتھ میں زیادہ دکھ مجھے میرے ولاگنگ کے مائک کے جانے کا ہوا. مجھے وہ مائک بہت لٹرلی پسند تھا میرا، اور پھر اس کے بعد آگے ولاگنگ کرنے کا دل نہیں کیا. وہاں سے پھر واپس آ گئے گھر. زیادہ تکلیف اس بات کی ہے کہ مسجد میں یہ سب ہوا اور میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں اس ولاگ کس طرح اس کی اینڈنگ کروں، کیا کہوں. اور آپ لوگوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ جب بھی کہیں جاتے ہیں تو اپنی چیزوں کا خاص خیال رکھا کریں اور اپنے آس پاس نظر رکھا کریں. That's it. ملتی ہوں اگلی ولاگ کے ساتھ. اللہ حافظ.